practicing while unemployed. جس وقت آپ کے پاس کوئی اسائنمنٹ نہ ہو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کو اپنا کام جاری نہیں رکھنا. اسکول میں آپ کو یاد ہے کہ گرمیوں کی چھٹیوں میں ٹیچرز ہمیں ہمیشہ ہوم ورک دیا کرتی تھیں, اس میں سے ہم تھوڑا بہت ہی کرتے تھے, لیکن اس کا مقصد یہی ہے کہ پریکٹس میں رہنے کے لیے تو ضروری ہے کہ آپ اس کو چیز کو بھلائیں نہ اور پریکٹس کرتے رہیں. تو اسی سوچ کے تحت یہ آپ کو سجیسٹ ہم کر رہے ہیں کہ جس وقت آپ کے پاس کوئی بھی اسائنمنٹ نہ ہو آپ یہ کچھ اس میں سے سجیشنز ہیں, اور اس میں سے جو آپ کو انٹرسٹنگ لگے جس دن آپ ہر روز کی اپنی کوئی ایکٹیویٹی لکھنے کی رکھیں تاکہ آپ پریکٹس میں رہیں. پڑھنا ضروری ہے لیکن صرف پڑھنے پہ دھیان دینا جو ہے آپ کو لکھنا نہیں سکھائے گا. آپ جو بھی کچھ کریں گے وہی آپ کو کرنا زیادہ آئے گا. جو میلکم گلیڈویل جنہوں نے کتاب لکھی ہے دا ٹپنگ پوائنٹ, انہوں نے تو کہا ہے کہ جو بھی شخص 10,000 گھنٹے کسی بھی چیز کی پریکٹس کرے گا وہ اس میں ماہر ہو جائے گا. تو 10,000 گھنٹے کی پریکٹس شاید ہم نہ کر پائیں, لیکن یہ کہ جتنی آپ ٹائم دیں گے پریکٹس کو اتنا ہی آپ کے کام میں وہ ریفلیکٹ کرے گا اور نظر آئے گا کہ آپ نے اس میں کتنا ایفرٹ ڈالا ہوا ہے. وداؤٹ ہیونگ این اسائنمنٹ, پہلے سے تیاری کے طور پہ, اٹس لائک بلڈنگ مسل. جیسے جم میں جا کے آپ مسل بناتے ہیں وہ ایک دن میں نہیں ہوتی, اوور ٹائم ہوتی ہے, اسی طرح بالکل یہ ہے. تو ریڈنگ جو ہے آپ نے کرنی ہے, لیکن اینڈ لیس پریپریشن کے طور پہ آپ نے اس کو نہیں کرتے رہنا, اس کو کسی اسٹاپ پہ کسی ٹائم پہ اسٹاپ کر کے اور پھر آپ نے لکھنے کا کام بھی کرنا ہے. رائٹنگ آپ نے کرنی ہے اسکل ڈیولپ کرنے کے لیے, اور جب آپ رائٹنگ کریں گے اس سوچ کے تحت کہ اب یہ پریکٹس ہو رہی ہے تو آپ نے اس کے ساری فیزز فالو کرنی ہے, یعنی ریسرچ کرنی ہے, آؤٹ لائن بنانی ہے, پھر لکھنا ہے, پھر اس کو ایڈٹ کرنا ہے, ریویو کرنا ہے, اور وہ سارے جو ہیں آپ نے فیزز پوری کرنی ہے. دس از ناٹ لائک جرنل رائٹنگ جس میں آپ اپنی مرضی سے کچھ بھی لکھ رہے ہیں, یہ اسٹرکچرڈ رائٹنگ ہے جس کے کہ کچھ ایگزامپلس ہم نے آپ کو دیے ہیں. اس کو آپ فالو کریں گے تو آپ کے دماغ کو لائک آئی سیڈ جیسے مسلس کو آپ ڈھالتے ہیں کسی فارم میں, اسی طرح آپ کا دماغ ڈھلے گا اور آپ کو پریکٹس ہوگی اس کو کسی فارمیٹ کو فالو کرنے کی. اپنی رائٹنگ کو کسی اسٹینڈرڈ کے مطابق کسی معیار کے مطابق لکھیں. جیسے کہ میں نے کہا کہ یہ کوئی فری رائٹنگ یا ڈائری لکھنا یا خط دوست کو لکھ رہے ہیں یا کوئی ایسی چیز نہیں ہوگی, یہ پراپر رائٹنگ ہوگی. صرف اس لیے کہ کوئی اسائنمنٹ نہیں ہے یا سامنے کوئی کلائنٹ نہیں ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کی کوالٹی کو آپ کمپرومائز کریں. فری رائٹنگ ڈز ناٹ کاؤنٹ ایز پریکٹس رائٹنگ. آپ نے کرنی ہے وہ فری رائٹنگ اپنی مرضی سے, جو بھی دماغ میں آ رہا ہے وہ کرنا ہے وہ الگ ہے, لیکن پریکٹس رائٹنگ جو ہے ایک الگ کیٹیگری ہے اور یہ آپ کو ڈیلی بیسس پہ ضرور کرنی ہے. اس کی کچھ ایگزامپلز یہ ہیں جو آپ کر سکتے ہیں. سمریز لکھنے کے بجائے آپ یہ لکھ سکتے ہیں, کوئی آپ نے چیز اگر پڑھی ہے تو آپ اس کے بارے میں لکھیں, رائٹ دا پوائنٹس یو اگری وتھ اینڈ وائی, واٹ ڈو یو ڈس اگری وتھ اینڈ وائی, واٹ ووڈ یو لائک ٹو ریمبر اینڈ شیئر وتھ ادرس. تو کوئی بھی ریڈنگ ایکٹیویٹی کو آپ رائٹنگ کے ساتھ لنک کریں ان چیزوں کے تھرو. اس کے علاوہ رسپانس رائٹنگ ہے کہ آپ نے کوئی آرٹیکل پڑھا ہے, آپ اس کو رسپانس لکھیں کہ آپ کا کیا جواب ہے اس آرٹیکل کو. پھر آپ یہ کر سکتے ہیں کہ کسی کتاب یا ڈرامے یا مووی کا کسی کیریکٹر کو آپ نے کوئی رسپانس لکھنا ہے, ٹھیک ہے, آپ نے ان کو کوئی ایڈوائس دینی ہے, کوئی پسندیدگی کا اظہار کرنا ہے, ناپسندیدگی کا اظہار کرنا ہے, وہ بھی آپ لکھ کے کریں. رائٹ اے رسپانس ٹو اے گلوبل پولیٹیکل ایونٹ, ریسرچ دا فیکٹس فرسٹ. اس میں تو زیادہ آپ کو فیکٹس ریسرچ کرنے پڑیں گے. بہت سے پولیٹیکل ایونٹس ہیں, اس میں جنگیں بھی ہیں, اس میں انوائرمنٹ سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں, کرائم اور کوئی اچھی خبر, کوئی اگریمنٹس ہو رہے ہیں, کوئی پیکٹس ہو رہے ہیں, کوئی نئی پالیسیز ایسی آ رہی ہیں جس میں عوام کا فائدہ ہے, واٹ ایور, اینی تھنگ دیٹ انٹرسٹ یو. لیکن گلوبل جو ایونٹس ہیں اس کے اوپر بھی اپنا آپ نے رسپانس لکھنا ہے. اور رسپانس کا مطلب ہے کہ وہ آپ کی اوریجنل بات ہوگی لیکن روٹیڈ ان دیٹ کیریکٹر اور ان دیٹ ایونٹ یا جس کو بھی آپ رسپونڈ کر رہے ہیں, تو وہ اس کو آپ نے ساتھ لے کے چلنا ہے اور اس کا حوالہ دینا ہے. Write a response to a fashion trend or a social trend. Research it, interview people. Social trend, اگر یہ ہے کہ لوگ چھوٹے چھوٹے بچوں کو گیجٹس دے رہے ہیں تو آپ پوچھیں لوگوں سے کہ وہ کیوں کر رہے ہیں اور پھر آپ اس کے بارے میں لکھ سکتے ہیں, یا اس کے کیا فائدے ہیں یا کیا نقصان ہے, آپ کسی تعلیم دان سے یا ٹیچر سے آپ پوچھ سکتے ہیں اس کے بارے میں. تو ریسرچ کر کے لکھیں اور پھر اس کو ریویو کریں اور پھر دیکھیں کیا اس کی شکل سامنے آتی ہے. ہو سکتا ہے کل کو آپ کو کوئی اسائنمنٹ ملے اس میں یہ چیزیں کام میں آ جائیں, یہ ساری محنت آپ کی اس میں یوز ہو جائے, پلگ ان ہو جائے اس میں. رائٹ امیجنری کانورسیشن. ظاہر ہے لکھنے کے لیے فیکٹ بیسڈ رائٹنگ تو ضروری ہے لیکن امیجنیشن بھی ضروری ہے. تو اس میں کچھ ہم نے ایک آپ کو آئیڈیا دیا, میں نے خود ایک ٹریننگ لی تھی اس میں انہوں نے یہ سکھایا تھا کہ کانورسیشنز بٹوین ان اینیمیٹ آبجیکٹس, یعنی کہ جو کوئی فرنیچر کے پیس ہیں یا کوئی اور چیزیں ہیں ان کے بارے میں آپ لکھیں, ان کی آپ بیتی تو اکثر اسکولس میں بچوں سے لکھائی جاتی ہیں, بٹ یہ ان کے درمیان مکالمہ آپ نے لکھنا ہے. جیسے کہ یور 15 ایئر اولڈ سیلف اینڈ یور کرنٹ سیلف
انینیمیٹ آبجیکٹس میں ایک پردہ اور وال کلاک یا ٹی پاٹ اور کارپٹ, اور اس کو انٹرسٹنگ بنائیں, انپریڈکٹیبل بنائیں. ضروری نہیں ہے کہ جو آپ سوچتے ہیں کہ ٹی پاٹ کہے گا وہی آپ کی کہانی کا یا آپ کے مکالمے کا ٹی پاٹ بھی کہہ رہا ہو. اس کو آپ کوئی ڈفرینٹ رنگ بھی دے سکتے ہیں, بالکل انپریڈکٹیبل بھی دے سکتے ہیں. کوئی دو سیلیبریٹیز یا ورلڈ لیڈرز جو آپ کی مرضی کے ہیں, ان کے بارے میں آپ مکالمہ شو کر سکتے ہیں. ہو سکتا ہے کوئی دو ایسے ملک ہوں جن کی کرنٹ نیوز میں کوئی ایسی بات ہے جو آپس میں ٹھنی ہوئی ہے, اور ان کے دو ورلڈ لیڈرز ملیں تو وہ آپس میں آپ کے خیال میں کیا بات کریں گے, تو اس کے بارے میں آپ لکھ سکتے ہیں. اگین دس از بیکاز اٹس امیجنری, اس میں یو کین ٹیک اٹ اینی ویئر. اس میں آپ کے پاس زیادہ پرمیشن ہے کہ آپ اس کو کسی بھی ڈائریکشن میں لے جائیں. ہو سکتے ہیں وہ ورلڈ لیڈرز جو کہ آپس میں ملکوں کی اچھی تعلقات نہیں ہیں, وہ ورلڈ لیڈرز کی آپس میں دوستی ہو جائے, آپ کا مکالمہ ایسا ہو. سو اٹ کین بی اینی تھنگ, اٹس اپ ٹو یو ویئر یو ٹیک اٹ. اچھا, کوئی ایشو چوز کریں اور پھر ایک سائڈ لیں, ریسرچ کریں فیکٹس, اور پھر جو سائڈ آپ نے لی ہے اس سے اپوزٹ ویو پوائنٹ سے آپ لکھیں. جیسے آپ سمجھتے ہیں کہ خواتین کا کام کرنا چاہیے, لیکن کچھ سمجھتے ہیں کہ ان کو کام نہیں کرنا چاہیے, ان کو اعلیٰ تعلیم نہیں حاصل کرنی چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو کرنی چاہیے, لیکن آپ آرٹیکل اپوزٹ سائڈ سے لکھیں. آپ آرٹیکل میں یہ لکھیں کہ نہیں, خواتین کو یہ نہیں کرنا چاہیے, کام نہیں کرنا چاہیے, اعلیٰ تعلیم ان کو نہیں حاصل کرنی چاہیے. اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کو ایک طرح کی مینٹل ایکسرسائز ہے. آپ کو ایک ڈفرینٹ چیز جو کہ آپ کی آلریڈی آپ کے پاس نالج جس چیز کی نہیں, آپ کو وہ اکٹھی کرنی پڑے گی, اور آپ کو ایک اور پرسپیکٹیو سے چیزوں کو دیکھنے کا موقع ملے گا. اور یہ آپ کر کے دیکھیں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کتنا انٹرسٹنگ ہے. میں نے ایک مثال دی, آپ کسی بھی ٹاپک کے بارے میں کر سکتے ہیں. بینگ سینسیبل لکھنے کے لیے, دیکھیں آپ ایک اسپیشلی جب آپ فکشن یا پوئٹری لکھتے ہیں تو آپ کوئی دنیا کریٹ کر رہے ہوتے ہیں. اب جو دنیا آپ کریٹ کر رہے ہیں وہ پڑھنے والا تو آپ کے لفظوں کے تھرو ہی پہنچے گا, اور آپ اس دنیا کو ہو سکتا ہے جیسے فلم میں تو دکھایا جا سکتا ہے, سنایا جا سکتا ہے, لیکن آپ جب اس کو ایکچولی ایکسپیرئنس کر رہے ہیں تو آپ اس کو دیکھ بھی رہے ہیں, سونگھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, ٹچ کر رہے ہیں, سارے سینسز سے محسوس کر رہے ہیں. تو یہ کیسے ہوگا کہ آپ کے لکھے کے تھرو جو قاری ہیں, جو آڈینس ہیں, وہ یہ سارا کچھ محسوس کر سکیں کہ جو آپ نے دنیا کریٹ کی ہے اس میں یہ ساری چیزیں کیسی ہیں, وہ فیل کیسا کر رہی ہے, وہ سنائی کیسی دے رہی ہے, دیکھنے میں کیسی نظر آ رہی ہے. تو اس کے لیے کچھ ایکسرسائزز ہیں. امیجن یور سیلف آن اے بیلکنی اینڈ رائٹ اباؤٹ دا ساؤنڈز یو ول ہیئر. اب اس ایکسرسائز میں آپ نے اور کوئی چیز نہیں لکھنی, آپ نے صرف یو کین مینشن دا ٹائم آف دا ڈے, اور آپ یہ بتائیں گے کہ آپ کو کن کن چیزوں کی آوازیں آ رہی ہیں, پودوں کی, بچوں کی, ٹریفک کی, پڑوسیوں کے لڑنے کی, ہارن بجنے کی, کوئی سبزی فروش آواز لگا رہا ہے, واٹ ایور. تو یہ اس قسم کی آپ نے یہ کرنی ہے. ہو سکتا ہے آپ کسی اور چیز کے بارے میں لکھ لیں, بیلکنی پہ نہیں کھڑے, آپ پارک کے بینچ پہ بیٹھے ہیں, وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. یو آر واکنگ تھرو اے فارسٹ ان دا ڈارک, واٹ ڈو یو کم ان کانٹیکٹ وتھ تھرو یور سینس آف ٹچ. آپ کو نظر کچھ نہیں آ رہا, آپ اندھیرے میں چلتے جا رہے ہیں, آپ کو کیا چیز محسوس ہوتی ہے؟ کوئی پتا ہے گیلا, کوئی سانپ کی چکنی سی اسکن آپ کے ہاتھ میں آتی ہے, کوئی انسیکٹ اڑتا ہوا آپ کی ناک پہ آ کے بیٹھ جاتا ہے, واٹ ایور. تو یہ آپ ایک اسائنمنٹ ہے, سٹ ایٹ اے بینچ ان اے پارک اینڈ نوٹس واٹ یو سی اینڈ دین رائٹ اباؤٹ اٹ. سو ایک دیکھنے سے متعلق ہے, ایک ٹچ سے متعلق ہے, اور ایک سننے سے متعلق ہے. دیکھنے سے متعلق تو اکثر ہمارے لیے آسان ہوتا ہے لکھنا, کیونکہ وی یوز آر سینس آف سائٹ مور دین وی کانشیسلی یوز دی ادر سینسز. لیکن یہ کہ ایک انٹرسٹنگ ایکسرسائز ہو, اور ضروری نہیں ہے کہ آپ اپنی ہر فکشن میں یا ہر شاعری میں یہ سارے سینسز لکھیں, لیکن آپ کو اگر پریکٹس ہوگی تو آپ ڈیسائڈ کر سکتے ہیں کہ اچھا اس میں میں نے یہ بتانا ہے کہ آوازیں کیسی آ رہی تھیں, یا اس میں میں نے یہ بتانا ہے کہ کوئی چیز محسوس کیسی ہو رہی تھی. تو آپ کو ایٹ لیسٹ پریکٹس ہوگی. جیسے کینوس میں کلرز ہوتے ہیں, تو آپ کے پاس بھی یہ سارے کلرز ہیں سینسز, اور آپ یوز کریں گے ان کو اپنی مرضی سے اور اپنے حساب سے کہ کون سی چیز آپ نے کہاں کرنی ہے. ہر چیز ہر جگہ کریں گے تو وہ بھی بہت ہیوی ٹیکسٹ ہو جائے گا اور بورنگ ہو جائے گا, ریپیٹیٹیو ہو جائے گا. ڈیڈیوس ٹو پروڈیوس, لک ایٹ پیپل آن دا روڈ, ان اے کار, نیکسٹ ٹو یو, ایٹ این ایئرپورٹ اور اے بس اسٹیشن, نوٹس دیئر کلوتھس, اسٹائل آف اسپیکنگ, ڈیڈیوس واٹ دیئر لائفز مسٹ بی لائک فرام واٹ یو آبزرو. تو آپ امیجن کر رہے ہیں, آپ اسیوم کر رہے ہیں, لیکن وہ امیجنیشن بالکل جو ہے وہ فری امیجنیشن نہیں ہے. آپ کو جو نظر آ رہا ہے اس کی بیسس کے اوپر آپ اندازہ لگا رہے ہیں کہ اگر اس شخص نے پھٹے کپڑے پہنے ہیں تو اس کا گھر کیسا ہوگا. فار ایگزامپل, بالکل کروڈ سی میں ایگزامپل دے رہی ہوں. تو یہ آپ کریں, ایکچولی آبزرو کریں, نوٹس بنائیں,
کہ آپ نے کیا دیکھا اور پھر گھر آ کے اس کے بارے میں لکھیں کہ اس شخص کی لائف کیا ہوگی، اس کی فیملی کون ہوگی، اس کا بچپن کیا گزرا ہوگا، اس نے کھایا کیا ہوگا، ایٹسیٹرا. نوٹس این آبجیکٹ لائنگ آن دا فٹ پاتھ ایٹسیٹرا اینڈ میک اے بیک گراؤنڈ اسٹوری اباؤٹ اٹ. تو کوئی بھی چیز آپ دیکھیں کہیں پڑی ہوئی ہے، ٹوٹی ہوئی، کوئی پتھر، کوئی بل بورڈ گرا ہوا، اور پھر بتائیں کہ یا گیس کریں، انٹیلیجنٹلی گیس کریں کہ اس چیز کو یہاں تک پہنچنے سے پہلے کون کون سے ایونٹس رونما ہوئے ہوں گے. تو یہ کچھ ایکسرسائزز ہیں، ایسی آپ کو اور بھی مل جائیں گی. بٹ دا امپورٹنٹ تھنگ از یو ہیو ٹو اسٹے ان پریکٹس. ایگزام سے ایک دن پہلے پڑھنے سے بھی آپ پاس ہو سکتے ہیں، لیکن اگر آپ پریکٹس اپنی برابر رکھیں گے تو آپ کے کام میں وہ ضرور نظر آئے گا. اینڈ اٹ ول گیو یو این ایج آن ادر پیپل جو صرف اسائنمنٹ ملنے کے اوپر ہی کام کرتے ہیں.